بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر مقصد پورا نہ ہو رہا ہو اور تمام کوششوں کے باوجود ناکامی کا سامنا ہو تو 11 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنے سے مقصد میں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ دسترخوان پر گرا ہوا کھانے کا ٹکڑا اٹھا کر کھانا رزق میں برکت اور تکبر کو ختم کرتا ہے اور اولاد میں خوبصورتی پیدا کرتا ہے۔ مہمان اپنا رزق لے کر آتا ہے اور گھر والے کے گناہ لے کر جاتا ہے۔ رات کو سوتے وقت چہرہ نہ دھونا اور نیند کا پورا نہ ہونا چہرے کو خراب کر دیتا ہے۔ روزانہ سو کر اٹھنے سے اپنے ہاتھ سے صدقہ کرنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ جن خواتین کے ناخن بڑے ہوتے ہیں ایسی خواتین کو دردوں کی شکایت رہتی ہے۔ جس کمرے میں لال بیگ آ جائیں وہاں کیلے کے چھلکے رکھ دینے سے لال بیگ وہاں سے بھاگ جائیں گے۔ بطخ کا انڈا ہفتے میں 2-3 بار کھا لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ دودھ پلانے والی خواتین کو ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر مضبوط ہوتی ہے۔ آڑو کھانے سے نظر کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ نمک سے بھری ہوئی غذائیں کھانے سے آپ کی جلد کو نقصان پہنچتا ہے اور یہ آپ کے جسم کو غبارے کی طرح پھیلاتی ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے روزانہ ہونٹوں پر لگاؤ، اس سے ہونٹوں کی سیاہی ختم ہو جائے گی اور ہونٹ لال گلابی ہو جائیں گے۔ چینی زیادہ کھانے سے وزن بڑھتا ہے۔ زیادہ غصہ کرنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ ہفتے میں 2 بار الائچی کھا لینے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ سفید مرغا گھر میں رکھ لو کیونکہ جس گھر میں سفید مرغا ہو وہاں جادو قریب نہیں آتا۔ سفید آٹا معدے کے مسائل بڑھاتا ہے۔ اگر انسان کو معلوم ہو جائے کہ لوگ اس کو کتنی جلدی سے بھول جاتے ہیں تو وہ کبھی بھی خود کو دنیا کے لیے نہ گرائے نہ تھکائے۔ اگر آپ کے مثانے میں گرمی زیادہ ہو جائے تو کھٹی چیزیں کھانے سے گریز کریں۔ پانی میں اسپیغول ڈال کر پینے سے آپ پر بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں کے اوپر لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کسی شخص کی سوچ دیکھنی ہو تو اس سے کسی چیز کا مشورہ لے لو۔ اس سے اس کی بدی، نیکی، انصاف اور علم سب پتہ چل جائے گا۔ دھنیا کا رس گنج پن پر لگانے سے بال آہستہ آہستہ آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ مسکرانے سے دل کی نالی صاف ہو جاتی ہے۔ بوڑھے جانور کا گوشت نہ کھاؤ، طاقت کم ہوتی ہے۔ اکثر زیادہ گرم چائے کا گھونٹ بھر لینے کی وجہ سے زبان جل جاتی ہے۔ اس کی جلن دور کرنے کے لیے 2 کیلے کھائیں یا دودھ کو کچھ دیر منہ میں روک لیں۔ زیادہ ننگے پاؤں چلنے سے آپ کے پاؤں کے تلوے سخت ہو جائیں گے۔ کچے پھل کھانے سے بال نہیں جھڑتے۔ جو عورت کھانا بناتے وقت درود شریف کا ورد کرتی ہے ان کے کھانے کا ذائقہ بڑھ جاتا ہے اور کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ زیادہ چاول کھانے سے دمہ کی بیماری ہوتی ہے۔ جو خواتین حمل کے دوران انار زیادہ کھاتی ہیں ان کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ حمل کے دوران پیٹ کے بل سونا انتہائی خطرناک ہے۔ کمر کے بل سونے سے دوسرے اعضاء دب جاتے ہیں، بچے کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ خاموشی سے تباہ کرنے والی انسان کی عادتیں: بہت زیادہ کم سونا، زیادہ ادویات استعمال کرنا، کمانے سے زیادہ خرچ کرنا،
زیادہ موبائل کا استعمال کرنا، مایوس لوگوں کی صحبت میں رہنا، بہت زیادہ غصہ کرنا۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جائیں وہ شہد کا زیادہ استعمال کریں۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہوتی ہیں۔ اپنا وزن کم کرنے کے لیے جتنا ہو سکے 3 چیزیں استعمال کریں: بند گوبھی کے پتے، کھیرے اور لیموں۔ ہفتے میں 1 بار ضرور ناک کے بال کاٹ لیا کرو، اس سے وبائی امراض سے نجات ملتی ہے۔ ہیئر ڈرائر سے بال سکھانے سے بال روکھے، کمزور اور بے جان ہو جاتے ہیں۔ دانتوں کو کیڑے سے بچانا چاہتے ہو تو نیم کی مسواک کر لیا کرو۔ تم پر غم آئے تو اس کو غصے میں نہ بدلو، کیونکہ جب غم میں غصہ آ جائے پھر نہ تقدیر پر بھروسہ رہتا ہے نہ خدا پر۔ چکر آنے لگے تو کالا نمک والا پانی پی لینے سے چکر آنے بند ہو جاتے ہیں۔ بلغم والی کھانسی کا علاج: برتن میں ہلدی بھی برون کر لیں، دونوں ملا کر پاؤڈر بنا لیں۔ آدھا چمچ بڑوں کے لیے اور چوتھائی چمچ بچوں کے لیے۔ صبح شام دودھ یا شہد کے ساتھ کھا لیں۔ زیادہ دیر عورتوں کے پاس رہنے سے انسان اندرونی طور پر کمزور ہو جاتا ہے۔ سبز گھاس پر بیٹھ کر لمبے سانس لینے سے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ اپنے بالوں میں کدو کا تیل لگا لو، آپ کا دماغ تیز ترین ہو جائے گا۔ دانت ٹوٹ جائے تو دانت کی جگہ پر 1 ٹماٹر کا رس لگائیں، دانت نیا آ جائے گا۔ تھوڑا سا نمک پانی میں ڈال کر منہ دھو لینے سے چہرے کے فالتو بال غائب ہو جائیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔